खुशामदीद। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं बरकत रमज़ान नशरियात के साथ, जो आप देख रहे हैं न्यूज़ वन से बरह रास्त। अब चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर होते हैं एक मेहमान। उनसे हम गुफ्तगू करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं माह रमज़ान के हवाले से, उनके शोबे के हवाले से। सेगमेंट का नाम है मेहमान ऑनलाइन। किसी का एहसान क्यों उठाए, किसी को हालात क्यों बताएं। मेहमान ऑनलाइन में मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जवाद हैदर हाशमी साहब। आप सुन सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। चीज़ जो है ये उसमें व रहमतुल्लाह व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं डॉक्टर साहब, खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत। आपको माह रमज़ान की मुबारक हो। तीसरा रोज़ा है और तेज़ी के साथ रमज़ान गुजरना शुरू हो जाएगा बस 2-3 दिन बाद। जी हाँ, आपको भी और तमाम नाज़रीन को भी बहुत बहुत मुबारक हो। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएं कि इस साल का रमज़ान पिछले सालों के रमज़ान से कितना मुख्तलिफ नज़र आता है? यानी मुल्की हालात के एतबार से, माशी हालात के एतबार से, लोगों की अपनी नफ्सियात के एतबार से, जो इर्द गिर्द के माहौल में तब्दीली आ गई है, उसके एतबार से आपके ख़्याल से कितना मुख्तलिफ रमज़ान है? रमज़ान मुबारक अल्हम्दुलिल्लाह रहमतों और बरकतों के साथ आ चुका है और हम सब इस वक्त रमज़ान मुबारक में मौजूद हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें इस वक्त यकीनन तमाम बंदों के ऊपर बरस रही है। जहाँ तक गुज़श्ता सालों से तफावत का ताल्लुक़ है, यकीनन ज़ाहिर है इस वक्त मुल्क के अंदर महंगाई काफ़ी बढ़ चुकी है, मुश्किलात काफ़ी ज़्यादा हैं और सियासी हवाले से अगर आप देखें तो मुल्क के अंदर एक सियासी अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल नज़र आती है। आमतौर पर हमारे जो सियासी लीडर्स हैं वो एक दूसरे के साथ सिर्फ सियासी रकाबत करने के बजाय इस वक्त तकरीबन उससे आगे उनकी जो सियासी चपकली से वो निकल चुकी है, जिसकी वजह से जाहिर है पाकिस्तानी जो अवाम हैं, लोग हैं, वो कुछ इज़्तिराब का शिकार हैं। हाँ। यकीनन सियासतदानों को ऐसा नहीं करना चाहिए, सिर्फ सियासी इख्तिलाफात रखने चाहिए, उससे आगे नहीं बढ़ना चाहिए। तो जाहिर है उन सब का असर मुल्क के ऊपर भी पड़ता है, अवाम के ऊपर भी पड़ता है। ख़ास तौर पर महंगाई की वजह से जाहिर है अवाम काफ़ी परेशान है। लेकिन दुआ है कि अल्लाह ताला इंशाअल्लाह सबको महंगाई के बावजूद रमज़ान मुबारक की बरकतें समेटने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अच्छा ये बताएं कि ये जो महंगाई हमारे यहाँ है, इसमें हमारा तज्ज़िया ये है कि बहरहाल महंगाई तो पूरी दुनिया में है और पाकिस्तान बिल्कुल में डॉलर्स का रेट बढ़ने से, या जो भी हमारे पिछले हुक्मरानों ने, मौजूदा हुक्मरानों ने, बहुत पहले के हुक्मरानों ने, सब ने मिलकर जो गलती या गलतियाँ की हैं, उसकी वजह से जो भी मसाइल मामलात हुए, वो यकीनन इसकी ज़िम्मेदारी है। लेकिन क्या आप समझते हैं कि इतनी महंगाई कम से कम नहीं होनी चाहिए थी जितनी हो गई है? कोई ना कोई और रास्ता भी निकल सकता था। मिसाल के तौर पे जैसे आटा है, अब वो 140-150 रुपए किलो है। तो जी तज्ज़िया जी कार जो मार्केट के हैं, वो ये कहते हैं कि अगर सारी गंदम गोदामों से निकाल लें, ज़ख़ीरा अंदोज़ ज़रा सा अल्लाह का खौफ कर लें, तो ये जी 80-85 से ज़्यादा रेट इसका नहीं होना चाहिए। तो आप जी। समझते हैं कि फ़िक्टिशियस काम ज़्यादा हो रहा है? आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं कि इस वक्त महंगाई अगरचे पूरी दुनिया में है और जाहिर है जब दुनिया में महंगाई होगी तो उसका असर पाकिस्तान में भी पड़ेगा और पाकिस्तान में भी होगी, लेकिन हमारे यहाँ कुछ ज़्यादा ही है। ये जो आटे की आपने बात की, बहुत सारे ऐसे लोग कि जो दीगर ममालिक का दौरा कर चुके हैं या आमतौर पर जाते हैं, करते हैं, हाँ। वो कहते हैं कि आटा फिर भी बहुत सारे ममालिक में सस्ता ही होता है, क्योंकि आटा तो इंसान की बुनियादी ज़रूरत है। जी। तो हमारे यहाँ आप आटे के हवाले से आप देख लीजिए कि आटा भी इतना महंगा हो चुका है कि आजकल की खबरें हैं गुज़श्ता 2-4 दिनों की कि लोग आटे के लिए लाइनों में खड़े हैं। हाँ। और जिसकी वजह से काफ़ी मसाइल भी हो गए। बाज़ जगह बज़ाहिर हुकूमत जो है वो मुफ्त आटा तक़सीम करने का ऐलान कर रही है, लेकिन वहाँ पर लोगों के हुजूम और लोगों के रश की वजह से और सही इंतज़ाम न होने की वजह से बाज़ अफ़राद कुचले भी गए हैं। हाँ। और ये एक लिहाज से आप अगर देखें तो कितने शर्म की बात है कि एक मुल्क के लोग जो है वो आटे के खातिर पाँव तले कुचले जाएं और फिर उनकी मौत वाक़ई हो जाए। ये पैगाम जब बाहर जाएगा तो जाहिर है उससे पाकिस्तान के एक अच्छा इमेज नहीं बनेगा। अच्छा, इसमें तो गलती आप समझते हुक्मरानों हैं कि की हुक्मरानों के साथ-साथ, मार्केट फोर्सेस के साथ-साथ आवाम की तरबियत का भी मसला है? बिल्कुल, बिल्कुल ऐसा ही है। क्योंकि अभी आप अगर बाहर निकलें और आम जो चीज़ें रमज़ान मुबारक से पहले मुनासिब कीमत पर मिलती हैं, रमज़ान मुबारक आते ही उनकी कीमतें कुछ बढ़ जाती हैं। यानी हुकूमत की जानिब से ऐलान नहीं होता, जी। लेकिन लोग खुद बढ़ा देते हैं। तो इससे मालूम होता है कि रमज़ान मुबारक की इन बरकतों
سے فائدہ اٹھانے کے بجائے بعض جو لوگ ہیں جو چند ایک پیسے زیادہ کمانا چاہتے ہیں، وہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر لوگوں کی ضروریات سے اور لوگوں کی مجبوریوں سے ریٹ خود ہی بڑھا دیتے ہیں. تو ظاہر ہے ہاں یہ تربیت کی کمی کا ہی نتیجہ ہے. لوگوں کو اگر معلوم ہوتا کہ حقوق الناس کی اہمیت کتنی ہے اور لوگوں کو تکلیف پہنچانے کی جو اللہ رب العزت کے نزدیک برائی ہے وہ کتنی ہے، تو وہ ایسا نہ کرتے. تو اس سلسلے میں یقیناً عام لوگ بھی قصوروار ہیں کہ جو اس وقت مختلف اشیاء، خاص طور پر اشیاء ضرورت اور کھانے پینے کی جو چیزیں مہنگی کر کے بیچ رہے ہیں، وہ بھی یقیناً اس میں قصوروار ہیں. اچھا لیکن ایک اس چیز یہ ہے جی کہ عام طور پر کسی ملک کے حکمران اگر اچھے ہوں گے نا تو عوام بھی اچھی ہوگی لوگ. ہاں اور اگر حکمران عام طور پر مواقع سے فائدہ اٹھانے والے ہوں مختلف موقعوں سے، تو عوام بھی ایسے ہی ہوتی ہے. اچھا ایسا ہے کہ کچھ پرائیویٹ تنظیمیں بھی ہمیں بتا رہی ہیں اور حکومت تو کر ہی رہی ہے کہ اگر کوئی اچھا کام کرنا بھی چاہے، یعنی حکومت بھی اگر آٹا سستا دینا چاہ رہی ہے، ہم اس کی نیت پہ شک نہیں کرتے، یا کچھ ویلفیئر آرگنائزیشنز ہیں سستا فروٹ دینا چاہ رہے ہیں، سستی سبزیاں دینا چاہ رہے ہیں، سستی اشیاء دینا چاہ رہے ہیں، تو عوام جو ہے وہ ان کے کیمپوں پہ دھاوا بول دیتی ہے، ان کے ٹرکوں کو لوٹ لیتی ہے، اس کو چھیننا جی شروع کر دیتی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر ایسا آپ کریں گے، یہ غریب عوام سے میں جی مخاطب ہوں، کہ ایسا اگر آپ جی کریں گے تو آپ کی مدد کے لیے کون آئے گا؟ بالکل ایسا ہی. جی بالکل ایسا ہی ہے. لیکن اس میں اصل میں دو پہلو ہیں. یہ جو صورتحال گزشتہ برس سیلاب جب آئے تھے پاکستان کے اندر، تو اس وقت لوگ جب امداد کرنے جا رہے تھے تو اس وقت بھی یہ دیکھنے میں آیا تھا، اور آج کل بھی تقریباً آٹے کی تقسیم کے حوالے سے دیکھنے میں آ رہا ہے. تو اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ کہ لوگ واقعی اتنے لالچ میں آ گئے ہیں کہ جس کی وجہ سے مفت میں ملنے والی چیزوں کو حاصل کرنے کے خاطر دوڑ پڑ رہے ہیں اور اس میں لوٹ کھسوٹ سے کام لے رہے ہیں، اور جو مستحق لوگ ہیں ان تک پہنچنے نہیں دے رہے. ایک صحیح. یہ ہے. لیکن اس کا ایک دوسرا پہلو بھی وہ یہ ہے کہ لوگ اتنے حاجت مند ہیں، لوگوں کو اتنی ضرورت ہے کہ ان کی ضروریات پوری نہیں ہو رہی، جس کی وجہ سے جیسے ہی ان کے سامنے ان کی ضروریات کی چیزیں آ جاتی ہیں تو وہ ظاہر ہے وہاں سے گزر نہیں دیتے، وہ ان کے اوپر دعویٰ بول دیتی ہیں. کیونکہ ان کو لگتا ہے ابھی نہیں لیا تو پھر ملے گا ہی نہیں. اس کے بعد پھر انسان کا صبر ختم ہو جاتا ہے. ہاں ان کو لگتا ہے ابھی نہیں لیا تو پھر ملے گا ہی نہیں. جی جی ہاں بالکل. اچھا کیونکہ آخری انسان بات یہ ڈاکٹر صاحب، بھوک برداشت نہیں کر سکتا. جی آخری بات یہ کہ جو لوگ سامان کو ذخیرہ کر رہے ہیں ان سے متعلق کیا پیغام دیں گے، اور کہ دیکھیے مہنگا ہوگا تو ہم اس کو بیچیں گے، اور دوسرا جی ان لوگوں کے لیے بھی کہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہے لیکن پھر بھی روتے رہتے ہیں کہ کاروبار نہیں ہے، دوسری دکان سے تیسری ہو گئی کہتے ہیں کاروبار نہیں ہے، دو سے تیسری گاڑی آ گئی کہتے ہیں کاروبار نہیں ہے، کپڑے زیادہ جی سلوا لیے اس سال پھر بھی کہتے ہیں کاروبار نہیں جی ہے، ہاں لیکن اسٹاف کی بالکل. تنخواہ نہیں بڑھا رہے. جی بالکل. دیکھیں عام طور پر ذخیرہ اندوزی کے حوالے سے تو اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. خاص طور پر ضروریات اشیاء کے حوالے سے جو ذخیرہ اندوزی ہے، کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں، اگر ملک کے اندر اس کی کمی ہو، لوگوں کو اس کی شدید ضرورت ہو اور اس کے باوجود لوگ سنبھال کر اپنے پاس رکھ لیں، ذخیرہ اندوزی اگر کر لیں، تو یہ شرعی لحاظ سے بھی جائز نہیں ہے. صحیح. رمضان المبارک میں بجائے اس کے کہ ہم ثواب کما لیں، اللہ رب العزت کے نزدیک اپنے مقام اور مرتبے کو بلند کر لیں، اس طرح کے کاموں کی وجہ سے اپنا مقام گھٹا لیں گے. صحیح. اور دوسری جو بات ہے کہ آپ نے جو فرمایا کہ بعض لوگ پھر بھی اپنی ضروریات کی چیزیں رکھنے کے باوجود پھر بھی اعتراض ہی کر رہے ہوتے ہیں، باقاعدہ شکایت ہی کر رہے ہوتے ہیں. یہ اصل میں ناشکری. ناشکری، جی ہاں ناشکری ہے ایک لحاظ سے. اسٹاف کا کہ خیال نہیں رکھتے جی جب اللہ مارکیٹوں میں. رب العزت نے آپ کو آپ کی بنیادی ضروریات کے مطابق چیزیں دے دی ہیں، اس حوالے سے عام طور پر اسلام یہ کہتا ہے نا کہ آپ اپنے سے نیچے کے لوگوں کو دیکھیں، اپنے سے ہاں اوپر کے لوگوں کو نہ دیکھیں. کیا بات ہے. کہ آپ اپنے سے مالدار لوگوں کو دیکھیں گے تو ظاہر ہے آپ کے دل کے اندر خواہشات بڑھتی چلی جائیں گی. لیکن آپ اپنے سے نیچے غریب تر کسی کو دیکھیں گے تو اس وقت آپ کو یہ نظر آئے گا کہ اس کے پاس تو فلان چیز بھی نہیں ہے، جبکہ آپ کے پاس ہے. آپ کے پاس چند جوڑے تو ہیں، آپ کے اپنے گھر میں آج شام تک کے مثلا کھانے پینے کی اشیاء تو ہیں، لیکن فلان گھر کے اندر تو یہ بھی نہیں ہے. ہاں تو اگر انسان اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھ لے تو پھر ناشکری کا احساس اس کے دل میں نہیں اٹھے گا، بہت اور شکریہ. پھر وہ شکر کرنا شروع کرے گا. جی ہاں بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے وقت دیا، ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر رہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے ملک کے حال پر رحم فرمائے، ہمارے عوام، ہمارے لوگ، ہمارے اس پوری قوم، پوری ملت کے حال پر رحم فرمائے. اور انشاءاللہ تعالیٰ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے، بلکہ یقین ہے کہ ہم اس کرائسس سے یا ان کرائسس سے ہم نکل جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمارے سیاستدانوں کو بھی عقل دے گا، ہمارے ادارے، ہمارے جو بیوروکریسی ہے، جو ملک کو چلانے والے ہیں، انشاءاللہ یہ سارے اگر مل جائیں، محبت، پیار، یگانگت، اتحاد
اور ایک جذبے کے تحت یہ طے کر لیں کہ ہمیں پہلے سب سے پہلے ملک کو اس کرائسس سے نکلنا ہے، پھر ہم سیاست کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ یہ ملک نکل جائے گا۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد۔